موت میں بھی دراصل انسان کا وہ شعور اور عقل اور ہوش وہ جو دیا گیا تھا کچھ کرنے کو وہ واپس لیا جا رہا ہوتا ہے, اور وہ وقت بہت دکھ اور تکلیف کا ہوتا ہے انسان کے لیے. حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی شخص فوت ہو جائے اور اس کی روح نکل جائے تو اس کی آنکھیں بند کر دو, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب روح نکلتی ہے تو تبعہ البصر, نگاہ اس کا پیچھا کرتی ہے. یعنی جسم کے اندر روح کے نکلنے کے باوجود ایک احساس باقی ہوتا ہے, یعنی نگاہیں اپنی روح کو دیکھ پاتی ہیں جاتے ہوئے. تو آپ خود سوچیں کہ اگر کوئی بہت عزیز قریب ترین پیارا انسان, مثلاً آپ کے بچے یا کوئی بھی آپ کے والدین, جن سے انسان کا ایک خون کا رشتہ ہوتا ہے, ایک روح کا رشتہ ہوتا ہے, یا کوئی اور دوست جو بہت ہی عزیز ہو, جب وہ دور ہونے لگتا ہے تو کیا لگتا ہے, جیسے روح الگ ہو رہی, تو اس وقت انسان کے اوپر کتنا غم اور دکھ اور پریشانی ہوتی ہے. تو آپ خود سوچیں کہ جب ایکچوئل روح نکل جائے اس وقت غم کتنا ہوگا انسان کو. اور بعض جگہوں پر آتا ہے کہ روح اس بات کا مشاہدہ کرتی ہے کہ آس پاس کے لوگ جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, کیا معاملہ کر رہے ہیں, اور لوگوں کے متضاد رویے مرنے والے کے بارے میں جب دوسروں کے سامنے ہوتے ہیں, بعض اوقات روتے ہیں, بہت بین کرتے ہیں, جب اکیلے بیٹھے ہوتے ہیں کھا پی رہے ہوتے ہیں, ہنس رہے ہوتے ہیں, جو دنیا میں بے وفائی کا طریقہ ہے. تو ایسے موقع پر جب انسان سخت صدمے سے دوچار ہوتا ہے, سخت جسمانی تکلیف سے دوچار ہوتا ہے, کیونکہ آپ دیکھیں ایک بال بھی کھینچے نا آپ کتنی سخت درد ہوتی, دانت نکالیں کتنا درد ہوتا ہے, تو کہاں یہ کہ سارے سکن سے اور سارے جسم سے روح الگ ہو رہی ہو, تو وہ وقت کتنے دکھ اور تکلیف کا ہو سکتا ہے, اور وہ وقت ہے بھی برحق. تو اس وقت کے لیے دعا مانگی گئی ہے جو عام طور پر نہ ہمیں یاد آتا ہے, حالانکہ یہ سب سے بڑی سچائی ہے. کچھ اور ہونا ہے ہماری زندگی میں کہ نہیں ہونا, لیکن یہ وقت ضرور آنا ہے. مگر ہمیں تو کبھی بھولے سے بھی خیال نہیں آیا کہ اس وقت کے لیے دعا بھی مانگ لیں کہ اس وقت کی مشکل آسان ہو جائے. اللہم اعنا علی غمرات الموت وسکرات الموت. اللہم اے اللہ, آئنا مدد فرمانا ہماری, الا اوپر غمرات الموت, موت کی ڈبکیوں کے, وسکرات الموت اور موت کی بے ہوشیوں کے. غمرہ کہتے ہیں گہرے پانی کو. جان نکلنے کے وقت کی کیفیت کا ذکر ہے کہ جب جان نکلے گی تو یوں محسوس ہوگا جیسے کوئی شخص ڈوب رہا ہو اور اس کو سانس نہ آ رہا ہو, کیونکہ سانس رکتا ہے نا, سانس نکلتا ہے, سانس بہت مشکل سے آتا ہے. اگر کبھی کسی مرنے والے شخص کو آپ نے دیکھا ہو تو آپ دیکھیں گے کہ اس کو سانس لینے میں بہت دقت ہوتی ہے, اور جان جب جسم سے الگ ہوتی ہے تو یہ ایک بہت تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے. تو اس کو ایک طرح کی مثال سے سمجھایا گیا ہے کہ غمرات الموت, موت کی ڈبکیاں یا موت کی سختیاں مراد ہے. اگر کبھی آپ نے نہاتے وقت تیز دھار پانی اپنے منہ پہ کھول لیا ہو اور تھوڑی دیر کے لیے سانس رک جائے تو کیا کیفیت ہوتی ہے, جسم کے آخری سرے تک انسان ہل جاتا ہے, گھبرا اٹھتا ہے, ایک دم ایک طرف کو نکال لیتا ہے کیونکہ سانس نہیں آ رہا. تو ایسی ہی کسی کیفیت سے اپنے آپ کو محسوس کروائیں اور اس منظر کو سامنے رکھ کے دعا مانگیں, کیونکہ اس وقت مانگ نہیں سکیں گے. اس وقت تو کلمہ نکالنا بھی منہ سے مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ دکھ کرب اور تکلیف میں انسان کے لیے سب سے پہلے تو اس کی زبان ہی بند ہوتی ہے. اور سکرات الموت, سکرا ہوتا ہے بے ہوشی, سکران سکارا, لا تقرب الصلاۃ وانتم سکارا, نماز کے قریب نہ جاؤ جب تم بے ہوش ہو, نشے میں ہو. تو وہ بے ہوشی کیا ہے کہ انسان یعنی تھوڑی دیر کے لیے ہوش میں آتا ہے, پھر اس کا کانشس ختم ہونے لگتا ہے, اس کا احساس ختم ہونے لگتا ہے, یعنی یوں لگتا ہے کہ جیسے ختم ہو گیا, پھر وہ سانس لیتا ہے. پھر تو یہ جو لا شعوری کی کیفیت ہے, یہ بے ہوشی کی, آپ دیکھیں کہ بعض اوقات اگر کوئی شدید جھٹکا لگے
ایک دم چکر آ جاتا ہے انسان کو اور انسان لگتا ہے کہ جیسے بے ہوش ہو گیا، پھر آپ ہوش میں آتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو اسی لیے رحمت للعالمین کہا گیا ہے. بالمؤمنین رؤوف الرحیم، اتنی شفقت اور مہربانی کہ جو ہمارے والدین بھی ہم سے نہ کریں، کہ ان تکلیفوں کا بھی احساس دلا دیا جو انسان تجربے سے جان ہی نہیں سکتا. بہت سی چیزیں تو تجربے سے معلوم ہوتی نا، کہ چھری پھیرو گے تو درد ہوگی، چھری نہ پھیرنا. ماں تو بچے کو زیادہ زیادہ اس سے بچاتی، چھری لے لیتی اس کے ہاتھ سے، یا بجلی میں ہاتھ نہ دے دینا، یا آگ کو پکڑ نہ لینا، چولہے کے قریب نہ آئے بچہ. لیکن نہ ماں نے خود ایکسپیرینس کیا، نہ اس کو پتا کہ موت کے وقت کیا ہوتا ہے. اس لیے وہ بچے کو کبھی یہ نہیں سکھاتی کہ اس وقت کے لیے بھی دعا مانگو. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں، چونکہ آپ کے پاس علم غیب تھا اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے، کہ وہ غیب کی حقیقتیں آپ کو بتائی گئی تھیں کہ جو ہم عام طور پر نہیں جانتے، علم وحی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جن پریشانیوں اور دکھوں اور تکلیفوں کے بارے میں علم دیا گیا تھا، اس کی بنا پر آپ نے ہمیں ایسی دعائیں سکھائی ہیں کہ وہ وقت ہمارے لیے آسان ہو جائے. خود آپ نے سیرت کی کتابوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت پڑھا ہوگا کہ جب آپ بار بار بے ہوش ہو جاتے تھے، پھر ہوش میں آتے تھے اور فرماتے تھے کہ ان للموت سکرات، موت کی بھی بے ہوشیاں ہوتی ہیں. اور آپ کی تکلیف دیکھ کر حضرت عائشہ نے فرمایا تھا کہ اس کے بعد میں کسی کی بھی موت کی تکلیف دیکھ کر اس کے بارے میں بدگمانی نہیں کرتی. کبھی کسی کے بارے میں برا نہیں سوچنا چاہیے اگر وہ موت کی تکلیف میں مبتلا ہو. اور یہ کوئی خوش قسمتی کی بات بھی نہیں کہ فلاں پر موت کی تکلیف آئی نہیں اور ایک منٹ میں ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ ختم ہو گیا، کیونکہ موت کی یہ تکلیف بھی انسان کو اس کے گناہوں سے پاک کر دیتی ہے ایک طرح سے. مانگنی نہیں چاہیے یہ، لیکن ہمیں بہت زیادہ تبصرے نہیں کرنے چاہیے کہ فلاں کے ساتھ ایسا ہوا چونکہ وہ ویسا تھا. وہ فلاں کا اللہ ہی جانتا ہے کس کے ساتھ حقیقت میں کیا ہوا. تو اس وقت کے لیے دعا ہے، اللهم أعنا على غمرات الموت وسكرات الموت.